बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बेनिकाब न्यूज़ के साथ मैं हूँ रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की अहम खबरें। खबर शामिल करेंगे जहलम से। कामरान खादिम की रिपोर्ट के मुताबिक यौम शहदाए पुलिस 4 अगस्त के हवाले से शहदाए पुलिस जहलम के एहसास में कोहिनूर मैरिज हॉल GTS चौक में पुरवकार तकरीब का इनेकाद। तकरीब के मेहमान खसूसी जहलम पुलिस के 12 शहदा के अहले खाना थे। तकरीब में खसूसी तौर पर स्टेशन कमांडर जहलम कैंट ब्रिगेडियर मोहम्मद अहमद मदनी, बाबा इरफानुल हक, डिप्टी कमिश्नर जहलम कैप्टन रिटायर्ड समीउल्लाह फारूक, एडिशनल सेशन जज राजा अमजद, सदर डिस्ट्रिक्ट बार जहलम शेख मोहम्मद इकराम, DSP स्पेशल ब्रांच सैयद महमूद शाह और तमाम सरकारी महकमों के सरबराहान ने शिरकत की। तकरीब में DSP सोहावा, मलिक रियाज अहमद, DSP हेडक्वार्टर्स मलिका कील अब्बास और दीगर पुलिस अफसरान ने भी शिरकत की। शुरका ने शोहदा की कुर्बानियों को ज़बरदस्त अंदाज में खराज तहसीन और खराज अकीदत भी पेश किया, जबकि शोहदा के अहले खाना को फूल और तोहफे भी पेश किए गए। शोहदा के अहले खाना के लिए मेरे दफ्तर के दरवाजे हमेशा खुले हैं। DPO जहलम नासिर महमूद बादशाह ने कहा कि हम सब शोहदा की लाजवाल कुर्बानियों के लिए हमेशा मकरूज हैं। शोहदा पुलिस हमारे माथे का झूमर है, जिनकी कुर्बानियां नाकाबिले फरामोश हैं। राजा नादिर मंसूर की रिपोर्ट के मुताबिक जैसा कि आप जानते हैं कि जुमेरात के दिन सुप्रीम कोर्ट ने नेपरा को बिजली के बिलों पर फ्यूल टैक्स खत्म करने का नोटिफिकेशन जारी किया था और हुक्म दिया था कि 15 सितंबर तक बिजली के बिलों पर आवाम से फ्यूल टैक्स नहीं लिए जाएंगे और इसका इतलाक आज से बाकायदा होगा। अब सोचना यह है कि क्या आवाम भी अपने इस हक को हासिल करने के लिए मैदान अमल में निकलते हैं या पहले की तरह खामोश होकर इस माह के बिल से जमा करवा देंगे। इसलिए आवाम से अपील है कि मौजूदा माह के बिजली के बिल से जमा करवाते वक्त फ्यूल टैक्स की कटौती करवाएं और जमा करने वाले शख्स इस बात से इंक्वायरी करे तो अपने अपने डिवीजन से गैप का ऑफिस फोन कॉल मिलाकर जांच पड़ताल करें। शुक्रिया। जैसा कि बेनिकाब न्यूज़ ने इस खबर को हर आम आदमी तक सबसे पहले पहुंचाया है, आइए सुनते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। पूरे पाकिस्तान को मुबारकबाद। आज लाहौर कोर्ट रावलपिंडी बेंच में जस्टिस जवाद हसन साहब ने बिजली बिलों में जो फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट लगाई गई थी, जिससे हर सार्फ बिजली सख्त परेशान था, उसको स्टे कर दिया है 15 सितंबर तक। तो बड़ा स्पेसिफिक आर्डर है कोर्ट का, जो आर्डर मैं थोड़ा सा पढ़ भी देता हूँ। कोर्ट ने आर्डर ये किया है कि FPA यानी स्टे किए जाते हैं और ये वसूल नहीं कर सकते नेपरा। तो जो नेपरा जो अथॉरिटी है इसकी, उसको आर्डर किया है कि विद इन 2 डेज बिल रिवाइज करें। और एंड पे जो आर्डर है वो मैं आपको दिखा भी देता हूँ और आप पढ़ भी लीजिए। इट इज डायरेक्टेड दैट द पिटिशनर शैल पे द आउटस्टैंडिंग अमाउंट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी बिल्स फॉर द मंथ ऑफ अगस्त 2022 विद इन ड्यू डेट एक्सेप्ट द FPA फेड fuel price adjustment mentioned therein, for which the respondents concerned shall issue revised bills within next 2 working days। तो ये आज ऑर्डर हुआ है, तो नेक्स्ट 2 वर्किंग डेज में ये रिवाइज भी करेगा डिपार्टमेंट, वापडा इस रिवाइज भी करेगा, जिसमें फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट को नहीं लगाया जाएगा। उससे हट के बिल जो एक्चुअल बनता है वही आएगा। तो पब्लिक काफ़ी परेशान थी इस सिलसिले में। तो ये जो रिट थी जिसमें ये ऑर्डर हुआ है, ये जेलम के मारूफ पॉलिटिशियन चौधरी गुलाम अहमद जमुर ने की थी, जिसमें नेपरा, वापडा, फेडरल गवर्नमेंट सबको पार्टी बनाया गया था। तो तकरीबन पिछले 3-4 हफ्ते से ये पेंडिंग चली आ रही थी। उसमें कोर्ट ने कमेंट्स भी सीख किए तमाम कंसर्न डिपार्टमेंट से। तो आज उन्होंने स्टे ग्रांट कर दिया है ऑन द पैटर्न ऑफ, इससे पहले लाहौर हाई कोर्ट लाहौर जस्टिस शाहिद वहीद साहब भी ऐसा ही ऑर्डर कर चुके हैं। तो आज लाहौर हाई कोर्ट रावलपिंडी बेंच ने भी ऐसा ही ऑर्डर किया है। जो भी इस तरह की रिटें थी उन सब में यही ऑर्डर है कि फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट चार्जेस जो हैं वो हटा दिए गए हैं और अब वो पे करने नहीं पड़ेंगे सार्फ को। तो रिवाइज बिल मिलेंगे सार्फिन को, और अगर पे भी करने हैं तो वो निकाल के पेमेंट करनी है। अगर आपका बिल टोटल 20,000 लेट्स सपोज बनता है, उसमें 5,000 FPA लगे हुए हैं, तो वो आपने पे नहीं करने। कोर्ट का ऑर्डर नेपरा को भी मिल जाएगा और वापडा को भी और गवर्नमेंट को भी, तो वो इम्प्लीमेंट भी करेंगे। तो बहुत शुक्रिया। मैं हूँ आरिफ करीम, एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट। तो हम कोशिश कर रहे थे बहुत दिनों से, 3-4 हफ्तों से पिंडी बेंच में, लाहौर हाई कोर्ट के पिंडी बेंच में। तो थैंक गॉड आज फ्रूटफुल हुई हमारी जितनी भी स्ट्रगल थी। तो स्टे ग्रांट हो गया। स्टे ग्रांट होने का मतलब ये है कि 15 तारीख को अगरचे रिस्पोंडेंट को दोबारा सुना जाएगा, लेकिन
اس طرح کا سٹیج اب گرانٹ ہوتا ہے تو سمجھیں کہ ایف پی اے ونس اینڈ فار آل ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا. یہ جو ایک بہت زیادہ اذیت ناک قسم کا ٹیکس تھا جو چارجز تھے وہ ختم ہو گئے. اس سے پہلے گورنمنٹ آف پاکستان 200 یونٹ تک ویسے کنسیشن دے چکی ہے کہ ایف پی اے اس پہ نہیں لگے گا, اور گورنمنٹ اگرچہ یہ سوچ رہی ہے کہ 300 یونٹ تک بھی اس کنسیشن کو بڑھایا جائے, لیکن کورٹ نے تو سب کے لیے ختم کر دیا ہے, چاہے اس کے یونٹ 400 ہوں یا جتنے بھی ہوں. ایف پی اے ختم ہو گیا. تو ہماری ریٹ میں جو چیلنج کیے گئے تھے بل میں اور بھی ناجائز ٹیکسیز ہیں وہ سارے بھی چیلنج کیے گئے تھے, وہ بھی انشاءاللہ ختم ہوں گے. جو 17.5% جی ایس ٹی ہے وہ بھی کم ہوگا, وہ بھی بہت زیادہ ہے. اگر دیکھا جائے جو جن لوگوں پہ لگایا گیا ہے, جو سیٹ آف سوسائٹی پہ لگایا گیا ہے ٹیکس, وہ اتنا زیادہ نہیں لگایا جا سکتا. اور اس میں آبویسلی ڈیول ٹیکسیشن ہے, ڈبل ٹیکس لگائے گئے ہیں, اور آئسکو یا پرائیویٹ کمپنیز نے بھی بہت سارے اخراجات ڈالے, وہ سارے بھی انشاءاللہ جب فائنل ججمنٹ آئے گی ختم ہوں گے. تو ایک دفعہ توشہ خانہ کیس, عمران خان کو 3 سال قید کی سزا کا حکم, چیئرمین پی ٹی آئی لاہور سے گرفتار. اسلام آباد کی ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن عدالت کے جج ہمایوں دلاور نے توشہ خانہ کیس کی سماعت کی, جس میں عدالت نے آج چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کو ذاتی حیثیت میں طلب کر رکھا تھا. سماعت کے آغاز پر جج ہمایوں دلاور نے استفسار کیا, کیا کوئی پی ٹی آئی کی جانب سے وکیل آیا ہے؟ جج کی جانب سے توشہ خانہ کیس متعدد بار کال کیا گیا. پی ٹی آئی کی جانب سے کسی کے پیش نہ ہونے پر جج نے الیکشن کمیشن کے وکیل امجد پرویز سے استفسار کیا کہ کیا کچھ کہیں گے, کوئی شعر و شاعری ہی سنا دے. بعد ازاں کیس کی سماعت جب دوبارہ شروع ہوئی تو پی ٹی آئی کے وکیل خالد یوسف عدالت میں پیش ہوئے اور بتایا کہ خواجہ حارث احتساب عدالت موجود ہیں, تھوڑا وقت چاہیے. الیکشن کمیشن کے وکیل امجد پرویز نے کہا کہ نہ صرف خواجہ حارث بلکہ چیئرمین پی ٹی آئی کو بھی آج حاضری کا کہا تھا. جج ہمایوں دلاور نے پی ٹی آئی کے وکیل سے استفسار کیا کہ چیئرمین پی ٹی آئی عدالت کب آئیں گے. اس پر خالد یوسف نے کہا کہ خواجہ حارث سیشن عدالت آئیں گے, وہی تفصیلات بتائیں گے. الحمدللہ میں درست ثابت ہوا, عمران خان کی گرفتاری پر عمر فاروق کا رد عمل آ گیا. ٹویٹر پر جاری ایک بیان میں عمر فاروق ظہور نے کہا کہ چیئرمین پی ٹی آئی کرپشن کے مرتکب قرار پائے. عدالت نے میرا موقف درست تسلیم کر لیا کہ چیئرمین پی ٹی آئی نے $20 لاکھ میں مجھے گھڑی فروخت کی. عمر فاروق ظہور کا کہنا ہے کہ عدالت نے میرا موقف درست تسلیم کر لیا کہ گھڑی فراہ گوگی کے ذریعے دبئی میں بیچی گئی. انہوں نے کہا کہ عدالت اور شواہد سے میرے موقف کی تصدیق ہوئی. واضح رہے کہ توشہ خانہ کیس میں اسلام آباد کی سیشن عدالت کی جانب سے 3 سال قید کی سزا سنائے جانے کے بعد پاکستان تحریک انصاف پی ٹی آئی کے چیئرمین کو لاہور سے گرفتار کر لیا گیا. فیملی ذرائع کے مطابق پولیس نے چیئرمین پی ٹی آئی کو لاہور سے ان کی رہائش گاہ زمان پارک سے گرفتار کیا. عمر فاروق ظہور نے انکشاف کیا تھا کہ میں نے دبئی میں ایک لین دین کے دوران سابق وزیر اعظم عمران خان کے توشہ خانہ کی قیمتی گراف گھڑی, وہ مشہور گھڑی جو سعودی ولی عہد شہزادہ بن محمد سلمان نے عمران خان کو تحفے میں دی تھی, فرح خان سے تقریباً $2 ملین میں خریدی تھی. تحریک انصاف کا عمران خان کی گرفتاری کو اعلیٰ عدالت میں چیلنج کرنے کا اعلان. ترجمان پی ٹی آئی کا کہنا ہے کہ توشہ خانہ مقدمے کے ذریعے نظام عدل کی پیشانی پر ایک اور سیاہ دھبا لگایا گیا. تاریخ کے بدترین ٹرائل میں انصاف کے قتل کی کوشش کی گئی. پی ٹی آئی ترجمان کا کہنا ہے کہ سیشن عدالت کا فیصلہ سیاسی انتقام انجینئرنگ کی بدترین مثال ہے. سیشن جج اسلام آباد ہمایوں دلاور نے توشہ خانہ کیس میں حقائق چھپانے پر چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کو 3 سال قید اور $1 لاکھ جرمانے کی سزا سنائی. عدالت نے عمران خان کی گرفتاری کا حکم بھی جاری کیا. عدالتی حکم کے بعد پولیس نے عمران خان کو لاہور میں ان کی رہائش گاہ زمان پارک سے گرفتار کیا اور پولیس انہیں لے کر اسلام آباد کے لیے روانہ ہو گئی. مفادات کونسل نے نئی مردم شماری کی منظوری دے دی. انتخابات میں تاخیر کا امکان. وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت موجودہ اتحادی حکومت کا مشترکہ مفادات کونسل کا پہلا اجلاس ہوا, جس کا ایک نکاتی ایجنڈا مردم شماری تھا. سندھ اور بلوچستان کے وزرائے اعلیٰ, خیبر پختونخوا اور پنجاب کے نگراں وزرائے اعلیٰ, وفاقی وزیر حسن اقبال, وزیر ریلوے خواجہ سعد رفیق, وفاقی وزیر نوید قمر, متعلقہ وزارتوں کے وفاقی سیکرٹریز اجلاس میں شریک ہوئے. وزارت منصوبہ بندی نے مشترکہ مفادات کونسل میں نئی ڈیجیٹل مردم شماری پر بریفنگ دی اور ڈیجیٹل مردم شماری خانہ شماری کے نتائج پیش کیے. ذرائع کے مطابق شرکا کے درمیان مردم شماری کی منظوری پر اتفاق رائے ہوگا. اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیے بے نقاب نیوز.